नाजरीन आदाब, मुंसिफ चैनल के इस मखसूस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में मैं एतमाद एक बार फिर आप तमाम का इस उम्मीद के साथ खैर मकदम करता हूं कि हमेशा की तरह आज भी आपको अपने हुकूक से वाकिफ़ करवाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, लीगल पॉइंट्स लाइव एक ऐसा प्रोग्राम जैसा कि आप तमाम नाजरीन वाकिफ़ हो चुके हैं। इस प्रोग्राम में हर हफ्ते हमें कानून पर या उससे जुड़े किसी उन्वान पर गुफ्तगू करते हैं। उसका मकसद ये है कि आपको अपने हुकूक से वाकिफ़ करवाया जाए, क्योंकि कानून से जुड़ी किताबों में अक्सर हमें एक जुमला पढ़ने को मिलता है कि लॉ कम्स टू द असिस्टेंस ऑफ विजिलेंट एंड नॉट फॉर स्लीपी, यानी कानून गाफिलों की मदद नहीं करता। इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुंसिफ चैनल हर हफ्ते ये कोशिश कर रहा है कि हिंदुस्तान के मशहूर और मारूफ वकला के साथ साथ काबिल कानूनदाओं को इस प्रोग्राम में पेश करें, ताकि वो अपने इल्म जो कानून से जुड़ा है, अपने तजुर्बात जो कवानीन से जुड़े हैं, उसको आसान ज़बान में आप तक पहुँचाते हुए आपको अपने हुकूक से वाकिफ़ करवाएँ। तो आइए नाज़रीन जानते हैं आज का उन्वान। आज हम गुफ्तगू करेंगे दीवानी मुकदमात पर, यानी सिविल सूट्स पर। सिविल केसेस से मुताल्लिक़ किसी भी किस्म के आपके पास सवालात हों तो आप इस प्रोग्राम में ज़रूर हमसे कॉल करके लीगल एक्सपर्ट्स का ओपिनियन दे सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, मैं तारुफ़ करा दूँ आज के हमारे लीगल एक्सपर्ट्स का। इस उन्वान पर यानी सिविल सूट्स पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में 3 लीगल एक्सपर्ट्स को हमने मदऊ किया है। सबसे पहले मेरे सीधी जानिब हैं सैयद शाहनवाज़ एडवोकेट साहब, जो गुज़िश्ता 1 दहर से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। आपका ताल्लुक़ महबूब नगर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश से है। आपके बाजू में हैं बी श्रीनिवास रेड्डी एडवोकेट साहब, ये भी गुज़िश्ता 1 दहर से यानी 1 डिकेड से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते हैं। साहब का ताल्लुक़ ज़हीराबाद आंध्र प्रदेश से है। आप दोनों के बाजू में हैं सीनियर एडवोकेट सैयद करीमुद्दीन शकील एडवोकेट साहब, जो गुज़िश्ता 2 दहाओं से हैदराबाद दक्कन के डिफरेंट कोर्ट्स में प्रैक्टिस करते आ रहे हैं। तो आइए नाज़रीन, आप और हम मिलकर हमारे इस प्रोग्राम लीगल पॉइंट्स लाइव में हमारे आज के 3 लीगल एक्सपर्ट्स का हम खैर मकदम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। नमस्कार श्रीनिवास साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए। आप तीनों, हमें बेहद खुशी है। हम सिविल सूट्स पर ज़रूर गुफ्तगू जारी रखेंगे। उससे पहले नाज़रीन, जैसा कि उम्मीद करता हूं कि हमारे फ़ोन नंबर्स टेलीविज़न स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे, फिर भी मैं दोहराता चलूँ 04066660058। एक दूसरा नंबर भी है 04066660059। दोस्तों, कॉल करते वक्त हमेशा मैंने 3 चीज़ों को दोहराया है, जो आज भी दोहराता चलूँ, ताकि आपका ताउन मुझे मिल जाए कि कॉल करते वक्त 3 चीज़ों को ज़रूर जहन में रखिए। सबसे पहले सवालात मुख्तसर से लिख करके आप रखें। टेलीफोन के एटिकेट्स भी यही होते हैं कि आप उसको बेहतर अंदाज में लिख लें, ताकि आपसे कोई चीज़ भूल ना जाए या छूट ना जाए। दूसरा, जब भी आप हमसे सेल फ़ोन पर गुफ्तगू करें तो प्लीज़ खुले में आकर कॉल कीजिएगा, वरना अगर आपको वहाँ पर सेटेलाइट ना मिले तो फिर डिस्टर्बेंस आता है। आप बखूबी उसके वाकिफ़ हैं। तीसरा, जब भी आप हमसे टेलीफोन पर गुफ्तगू करें तो बार बार हर हफ्ते यही मैं दोहराता आया हूँ कि आप टेलीफोन पर ही गुफ्तगू करें, ना ही टेलीविज़न पे मुझे सुनने की कोशिश करें ना करें। तो उम्मीद करता हूँ आज भी इन तीनों चीज़ों को आप जहन में रखेंगे और हमसे भरपूर ताउन करेंगे। दोस्तों, आइए प्रोग्राम का आगाज़ करता हूँ। गुफ्तगू का आगाज़ मैं सबसे पहले सैयद शाहनवाज़ एडवोकेट साहब से ये करना चाहूँगा कि सिविल सूट्स क्या होते हैं, किस वजह से सूट डाला जाता है, मुकदमा डाला जाता है, ये सूट कहाँ पर किस कोर्ट में डाला जाता है, इस पर सरसरी आपको वक्फियत दिलवा दी जाए तो बेहतर होगा। मैं शाहनवाज़ एडवोकेट साहब से दरख्वास्त करूँगा इस पर रोशनी डाल। सिविल सूट सिविल डिस्प्यूट से रिलेटेड होते हैं, जिसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं, जिसमें इंजंक्शन है, पार्टीशन है, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस है, यानी प्रॉपर्टी से रिलेटेड जो भी सूट्स है जी, और दूसरे मुख्तलिफ भी है इंजंक्शन के, जैसे पीसफुल लाइफ इंटरफेरेंस भी आपका जैसे, तो ये काफ़ी मुख्तलिफ अंदाज में सिविल सूट्स होते हैं। इसके मुख्तलिफ अंदाज के हिसाब से बयान किया गया सिविल कोर्ट में जी। तो सूट्स जो है सिविल सूट में कोर्ट में ही फाइल किए जाते हैं। इसका अपना जुरिडिक्शन है, इसका अपना कोर्ट है जी। तो सिविल सूट्स जो होते हैं वो किस कोर्ट में दाखिल किए जाते हैं? सिविल कोर्ट में दाखिल किए जाते हैं। मतलब सिविल कोर्ट इसके बाकायदा जुरिडिक्शन बना गया है जी। सिविल लॉ के हिसाब से सिविल कोर्ट अलग से इसका एस्टैब्लिशमेंट किया गया है, और मुख्तलिफ सिविल सूट्स पूरे उसी जगह चलते हैं, जिसमें मनी सूट, स्पेस परफॉर्मेंस सूट, पार्टीशन सूट, इंजंक्शन आपके, और जैसा आजकल मेंटेनेंस केसेस भी सिविल के नीचे आ रहे हैं, सिविल में भी अभी दाखिल हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह जी। और फैमिली कोर्ट से रिलेटेड जो मैटर्स है जी, वो भी सिविल के नीचे आते हैं, वो भी सिविल कोर्ट में ही फाइल होते हैं। तो मुख्तलिफ अंदाज के सक्सेशन है, जैसे जी, सक्सेशन भी वही सिविल कोर्ट में फाइल होता है, सिविल जुरिडिक्शन के नीचे आते हैं सूट पूरे, और मुख्तलिफ कोर्ट के हिसाब से फाइल होते हैं, और मुख्तलिफ जुरिडिक्शन के हिसाब से
कोर्ट की सहूलत से डिवाइड कर लिया गया है इसको मंडल वाइज में। ठीक है, बहरहाल सिविल सूट्स जो हैं वो सिविल कोर्ट्स में दायर किए जाते हैं। इस पर हम ज़रूर मज़ीद गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले मैं कॉलर को शामिल कर लेता हूँ, देखते हैं कौन सा पर क्या जानना चाहते हैं। हेलो। हाँ हेलो सर। जी, आपका नाम और शहर का नाम बताइए। हाँ मेरा नाम मोहम्मद अब्दुल समद है। जी समझ साहब। हाँ जी, मैं आरमूर निजामाबाद से बात कर रहा जी फरमाइए, सवाल बताइए। हूँ। सवाल ये है कि साहब जो है मैं हैदराबाद में जी पुलिस चौकी में एक रहन का मकान लिया था, ठीक है। तो जिसको जो पोर्शन वगैरह भी नहीं दिया गया मेरे को। पोजीशन नहीं दिया गया। जी हाँ 1 साल का अरसा हो चुका अभी तक। ठीक है, उसके आपने पैसे दे दिए हैं उनको? जी जी, इसी किस्म का एग्रीमेंट किया था उस वक्त आपने? हाँ एग्रीमेंट किया, मगर एग्रीमेंट होने के बावजूद भी मेरे को घुमा फिरा रहा है। ठीक है, कितना अमाउंट आपने दिया है? मैं फिलहाल 2.5 लाख रुपए दिया सर। ठीक है, इसकी रसीद है आपके पास? हाँ जी है मेरे पास है, मैं बैंक से RTGS किया हूँ। बैंक से आर? हाँ जी ठीक है, ठीक है, शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। इस पर ज़रूर गुफ्तगू की जाएगी। जैसा कि हम आज गुफ्तगू कर रहे हैं सिविल सूट्स पर, मेरा अगला सवाल करीमुद्दीन शकील एडवोकेट साहब से ये होगा कि इस बात को क्लियर पहले कर दिया जाए कि सिविल अदालतें जो होती हैं, इसके अलावा भी 1-2 अदालतें होती हैं, उनमें और ये इसमें क्या फ़र्क होता है? जैसा सिविल के मामलात हैं, जैसा प्रॉपर्टी के डिस्प्यूट्स हैं या मनी डिस्प्यूट्स हैं या दीगर डिस्प्यूट्स हैं, तो उसमें जो रेमेडी है वो सिविल कोर्ट्स में जो है हासिल होती है। जी। अब रही बात क्रिमिनल रेमेडीज़, अगर लड़ाई झगड़े के मामलात हैं तो उस ताल्लुक से जो है वो क्रिमिनल कोर्ट है, क्रिमिनल कोर्ट्स में उसकी रेमेडी मिलती है। जी जिसको भी शिकायत है वो क्रिमिनल कोर्ट जा सकते हैं जो क्रिमिनल के मुतालिक हों। जी, सिविल डिस्प्यूट जैसे प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स हैं, मनी मतलब डिस्प्यूट्स ये होगा कि या कोई भी एक डिस्ट्रिक्ट हो या शहर हो, वहाँ पे 2 किस्म की अदालतें होती हैं, एक क्रिमिनल अदालत होती है, एक सिविल अदालत होती है। तो जैसा कि प्रॉपर्टी मैटर्स है तो वो सिविल कोर्ट में फाइल किया जाता है। आपका ग्रीवेंस जो है सिविल नेचर का है या क्रिमिनल नेचर का है, ठीक है, जैसा आपका डिस्प्यूट ग्रीवेंस जो नेचर का है उस कोर्ट को आपको जाना पड़ेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एक कॉलर कर्नाटक से हमसे जुड़ गए हैं, देखते हैं कौन सा है और क्या जानना चाहते हैं। आपका नाम बताइएगा प्लीज़। मेरा नाम रहमान। जी रहमान साहब फरमाइए। जी, टेलीविज़न की आवाज़ को रहमान साहब अभी मैंने दरख्वास्त की थी, बंद कर दीजिएगा। हमारे चाचा नो इंतकाल हुए हैं। जी हेलो। जी जी फरमाइए। हाँ बंद है सर। हेलो। जी फरमाइए। तो हमारे चाचा नो इंतकाल हुए हैं, उनके 6 लाख रुपए का हमको नोटरी करके रख दिए हैं। उनके नाम से 3 एकड़ जमीन है जी, और इतना आगे उन्होंने इंतकाल हुए हैं और उनके बच्चे और औरत हैं, वो तो हमें पैसे नहीं दे रहे, क्या करना। 6 लाख रुपए आपने किसको दिए हैं? वो चाचा उनको। उनके चाचा के हाथ में दिए थे आपने? हाँ चाचा क्या तो किसी किस्म की रसीद ली थी आपने? नहीं, हमें बॉन्ड करके नोटरी करे हैं। नोटरी की? ठीक है, एग्रीमेंट है। तो अभी आपको इंतकाल के बाद उनके बच्चे आपको ना पैसे दे रहे हैं ना ज़मीन दे रहे हैं? हाँ नहीं दे रहे। ठीक है, आपने अभी तक ये कितना अरसा हुआ दे करके आप पैसे? ये 2 साल हुआ। और आपके चाचा का इंतकाल कब हुआ? 1.5 साल हुआ। 1.5 साल। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया, ज़रूर इस पर गुफ्तगू की जाएगी। तो नाज़रीन, आज हम गुफ्तगू करें सिविल सूट्स पर, जिसका मतलब यह होता है कि सिविल कोर्ट्स में जिस किस्म के मुकदमात चलते हैं वो क्या क्या है, उस पर भी आज हम डिस्कस करेंगे। इससे रिलेटेड कोई भी सवाल आपके पास हो तो ज़रूर आप हमसे, जो टेलीविज़न पर आपको नंबरात नज़र आ रहे हैं, फ़ोन नंबरात, उन पर आप ज़रूर कॉल करके हमें इसके जवाब ओपिनियन ले सकते हैं। मेरा सवाल जो हमने रिसीव किया था मोहम्मद अब्दुल समद साहब का, मैं सैयद करीमुद्दीन शकील साहब से दरख्वास्त करूँगा इस पर रोशनी डालने के। निज़ामाबाद से इन्होंने कॉल किया, ये टोली चौकी एरिया में, यानी हैदराबाद का एक एरिया है, वहाँ पर आपने एक ज़मीन मॉर्टगेज के तौर पर, इससे पहले मैं कॉलर ले लेता हूँ, फिर अब्दुल समद साहब का जवाब दिया जाएगा। हेलो जी, आपका नाम बताइए। मैं महबूब नगर से बात कर रहा हूँ साहब, मेरा नाम सैयद जहांगीर है। जी जहांगीर साहब फरमाइए। वो एक हमारे साथी वेंचर प्लाटिंग का कारोबार करते साहब। ठीक है। तो इससे पहले 1-1.5 साल के नीचे मेरे पास ऐसी एक उसमें पैसे डालो बोल के 2.5 लाख रुपए एक बार लिए। ठीक है। लेके पेपर ऊपर लिख के दिए जी। उसके बाद वो 8 महीने हुए, कुछ जवाब नहीं दिए, दूसरे जगह लगा रहा हूँ पैसे बोल के, और एक बार 2.5 लाख रुपए लिए। ठीक है। लेके वो 2.5 लाख रुपए भी बोलते तो अग्रीमेंट अलग करके दे दिए।
ठीक है, वो 1 एकड़ जमीन खरीदे, प्लाट हम बनाए, बेच दिए, सब करे। उसके बाद फिर मैं पैसे हिसाब किताब पूछ रहे तो नहीं है, अभी कारोबार नहीं हुआ, वही बोलते छूटे सच्चे बातें करके वो बात को उड़ा मार दे रहे साहब। ठीक है। ये एग्रीमेंट, जी एग्रीमेंट को रजिस्टर्ड किया था आप लोगों ने? नहीं साहब, वो खाली एक वकील के मशवरे पे लिख लिए थे वो जबानी। ठीक है, उसको रजिस्टर्ड नहीं किया था। रजिस्टर जो प्लॉट्स लिए गए थे उसको आपके नाम पर किया गया था? नहीं करे, खाली एक उनके और एक पार्टनर के नाम पे वो जीपीआई करा के सेल करे वो लोग। ठीक है, आपने जो पैसे दिए हैं कैश दिए हैं या फिर चेक के थ्रू दिया है? नहीं, कैश, नेट कैश दिए सब, दोनों के गवाह के बावजूद में बॉन्ड पेपर लिखा लिए। ठीक है, कब आपने पैसे दिए हैं? 6 तारीख 3वां महीना 2012 में दिए। 2012 में पहला अमाउंट, और दूसरा अमाउंट 5 तारीख 9वां महीना और 2012 में। ठीक है, दोनों भी 2012 में आपने दिया। ठीक है, हाँ। बहुत शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। मुनासिब जवाब जो भी होगा ज़रूर दिया जाएगा। मैं करीमुद्दीन शकील साहब से दरख्वास्त कर रहा था कि मोहम्मद अब्दुल समद साहब जो निज़ामाबाद से कॉल किए थे, इन्होंने मॉर्टगेज के लिए पैसे दिए थे एक साहब को, लेकिन ना ही वो मॉर्टगेज की रकम वापस दे रहे हैं, ना ही पोजीशन देते हैं। इन हालात में क्या किया जाए? सबसे पहली बात यह है कि मॉर्टगेज का जो ट्रांजैक्शन है उसके लिए ज़रूरी है कि उसका लाइसेंस उनके पास हो। जी, लेकिन अगर लाइसेंस नहीं है और वो मॉर्टगेज का ट्रांजैक्शन कोई पार्टी करता है किसी पार्टी से, तो वो एक वैलिड ट्रांजैक्शन नहीं है। जी, तो मॉर्टगेज के लिए ज़रूरी है कि लाइसेंस ही हो। तो इस तरह से आमतौर पर देखा जाता है कि लोग मॉर्टगेज के नाम पे जो है ट्रांजैक्शंस करते हैं जो टोटली इलीगल है। उसके बाद उसको रेमेडी हासिल करना बहुत मुश्किल है, लीगली कोई रेमेडी उसको नहीं मिल सकती। ठीक। सैयद शाहनवाज एडवोकेट साहब इस पर कुछ कहना चाहेंगे इस सवाल पर? सीनियर काउंसिल शकील साहब ने कहा कि मॉर्टगेज को लाइसेंस है। जी, लाइसेंस तो है, कानून तो है लाइसेंस का, तो कंडीशन देखना पड़ेगा एग्रीमेंट किस टाइप का करें, उसमें मॉर्टगेज वाकई में मेंशन करें नहीं करें टाइटल पे, जी, या डॉक्यूमेंट में मॉर्टगेज है तो उसका रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है, लाइसेंस कंपलसरी है। मॉर्टगेज अगर से टाइटल नहीं है उनका, उसके अलावा कुछ और मुख्तलिफ टाइटल है तो फिर वो रिकवरी जा सकते हैं उसमें, जी, या उसकी रसीद है उनका नहीं तो उसकी रिकवरी जा सकते हैं, तो उनके लिए गुंजाइश निकल सकती है। बाकी से मॉर्टगेज अगर से नहीं है, कुछ और है उसका टाइटल वगैरह, तो रेमेडी है। करीम शकील साहब, ये जो अब इनके जो पैसे फंसे हुए हैं, इनको फिर वो क्या कोई रास्ता नहीं है निकालने? तो उनका रास्ता यही है कि रिकवरी ऑफ मनी का सूट फाइल कर सकते हैं। रिकवरी ऑफ सूट, रिकवरी मनी का इनको सूट मनी दाखिल करना होगा। ये जैसे कि टोली चौकी में रहते हैं तो कहाँ पर इनको फाइल करना होगा ये केस? टोली चौकी में रहते हैं तो हैदराबाद में सिटी सिविल कोर्ट है, ठीक है, जो उसका जुरिसडिक्शन है, वहाँ पे वो फाइल कर सकते हैं। उससे पहले किसी किस्म की लीगल नोटिस इशू करना होगा? लीगल नोटिस भी इशू कर सकते हैं। जी, प्रॉपर है कि लीगल पहले नोटिस इशू करें, जी, अपन उनके पैसे का मुतालबा करें। अगर उसके बाद भी वो जो है पैसे वापस नहीं करते हैं तो फिर कोर्ट को जाना मुनासिब है। ये जो मॉर्टगेज के नाम पर पैसे दिए गए हैं शकील साहब, इसके लिए कोई लिमिटेशन है कि इस लिमिटेशन के अंदर उनको नोटिस देनी होगी या फलाना है? जहाँ तक ट्रांजैक्शन की बात है, डेट ऑफ ट्रांजैक्शन, जी, जैसा एग्रीमेंट की वैलिडिटी 3 इयर्स है, या फिर टर्म्स कंडीशन अगर उसमें कुछ है तो उस पर देखना पड़ेगा, जी, या फिर अगर उनमें रिकवरी ऑफ मनी का सूट वो डाल सकते हैं 3 साल के अंदर। जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया, आपने हमें बेहतर सवाल का जवाब दिया और उम्मीद करता हूँ मोहम्मद अब्दुल समद साहब आपको भी माकूल जवाब मिल गया होगा। एक लीगल नोटिस भिजवा दीजिएगा, बावजूद उसके नाम आने तो फिर मजबूरन आपको कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा, रिकवरी ऑफ मनी के लिए सूट फाइल करना होगा। मैं बी श्रीनिवास रेड्डी एडवोकेट साहब से इसी सवाल से मुतालिक पूछना चाहूँगा कि ये जो पैसे इन्होंने दे दिए हैं, इस पर क्या किसी किस्म का इंटरेस्ट भी इनको मिल सकता है अगर ये कोर्ट में जाते हैं? यस, इंटरेस्ट मिल सकता है अगर वो एग्रीमेंट में ऐसा है इंटरेस्ट देने का कुछ उसमें लिखे हैं, क्लॉज है, तो इंटरेस्ट वो पूछ सकते हैं। नहीं तो कोर्ट को जाने के बाद में भी कोर्ट विल गिव सर्टेन परसेंटेज ऑफ इंटरेस्ट, 9% लाइक दैट, एंड कोर्ट फी वगैरह वो सेइंग 6 lakhs। जी, सो सीनियर सिविल जज में आता हो। 6 लाख का अलग क्वेश्चन है, बहरहाल ये जो मॉर्टगेज का था 2.5 लाख का। एक मैं सवाल ले लेता हूँ, फिर इस पर गुफ्तगू की जाएगी। हेलो, आपका नाम और शहर का नाम बताइए प्लीज। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपका नाम? जी, मेरा नाम मोहम्मद जाकिर है, मैं आदिलाबाद से बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। ये आदिलाबाद एजेंसी एरिया ट्रैवल एरिया है साहब। ठीक है, ये ट्रैवल एरिया एजेंसी एरिया में गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या ग्राम पंचायत अगर ट्रैवल या नॉन ट्रैवल की जमीन खरीदती है तो उसका प्रोसीजर क्या है? और एक बात है, हमारे चचा जो हो तो एक अहमद मोहिद्दीन खान नाम था,
जो ग्राम पंचायत विचोड़ा जो होते जो एजेंसी में आता वो जो होते थे रेजोल्यूशन पास कर ले 89 में जी। पहले अब जमीन खरीदी है बोलते, जबकि हमारे चचा जो हो तो कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी इनको कुछ लिख कर नहीं दिए, कुछ नहीं दिया। ठीक है। इसका प्रोसीजर क्या है जरा बताओ। ट्राइबल एरियाज की जो ज़मीन खरीदना है उसका क्या प्रोसीजर, ये जानना चाहते हैं? हाँ, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट या ग्राम पंचायत। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। ज़रूर उस पर जो भी जवाब होगा ज़रूर दिया जाएगा। बी श्रीनिवास रेड्डी साहब से मैं अगला क्वेश्चन करना चाहूँगा। कर्नाटक से रहमान साहब ने कॉल किया था। इन्होंने अपने चचा को यानी पैटर्नल अंकल को 6 लाख रुपीस दिए थे कोई ज़मीन ख़रीदने के लिए, लेकिन उनके अंकल का इंतकाल हो गया है। अब उनके बच्चे जो हैं वो ना ही पैसे वापस कर रहे हैं, ना ही जो है किसी किस्म की ज़मीन दे रहे हैं। इन हालात में क्या किया जा सकता है बी श्रीनिवास रेड्डी साहब? सर वो तो सीधा सीधा एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट ऑफ सेल है। सो उसके दौरान दिखाया जाता है कि पूरे कंसिडरेशन पे कराओ, राइट जी। इसके बावजूद भी उन्होंने नहीं दे रहा, पैसे भी नहीं दे रहा या वो भी नहीं दे रहा। सो स्पेसिफिक परफॉर्मेंस सूट फाइल कर सकते हैं सिविल कोर्ट में फाइल करना कि वो एग्रीमेंट को इन्फोर्स करके जी जो प्रॉपर्टी इसके नाम पे ये कर सकते हैं। जी। अगर मान लीजिए कि ये उनके चचा का इंतकाल हो गया है तो इन हालात में किसके खिलाफ केस फाइल किया जाए? उसके जो भी लीगल एड्स है जी उसके ऊपर केस ये कर सकते हैं। उनके सन्स के ऊपर या सन्स, डॉटर्स एंड इफ वाइफ इज अलाउड शी हैज टू बी मेक पार्टी। व्हाट इज द प्रॉपर प्रोसीजर? पहले क्या करना होगा? पहले these people has to issue legal notice, mandatory notice. जी। Specific performance when he is seeking specific performance, so पहले legal notice issue करना उसको। ठीक है। So already we have given इतने पैसे आपको दिए थे, पूरे रकम दिए गए और मेरे पास वो भी agreement है। और अगर अभी पैसे देने का है तो उसका readiness भी दिखाना वहाँ पे। जी। कुछ तो भी बैलेंस अमाउंट है तो उसका भी readiness he has to show। जी। सो उसके बाद में ये उसको 15 दिन या 1 मंथ या 2 मंथ्स टाइम दे सकते हैं। जी। देन आफ्टर उन्होंने रिप्लाई नहीं दिए और सामने भी नहीं आए रजिस्ट्रेशन करने के लिए तो एट दैट टाइम कोर्ट को जाके रिलीफ पूछ सकते। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको माकूल जवाब मिल गया होगा। रहमान साहब इन चीज़ों को अप्लाई कीजिएगा। एक और कॉलर को मैं शामिल करता हूँ, देखते हैं कौन सा वो क्या जानना चाहते हैं। आपका नाम और शहर का नाम बताइएगा प्लीज़। और पहले टेलीविज़न की आवाज़ को म्यूट कर दे वरना आपका कॉल ड्रॉप हो सकता है प्लीज़। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? मोहम्मद सादिक बोल रहा हूँ। जी सादिक साहब, कहाँ से बोल रहे हैं? मैं सावेर से, इंदौर जिले के सावेर तहसील से बोल रहा था। ठीक है, फरमाइए सवाल। मेरा सवाल ये है कि एक सरकारी जमीन है तो बाबा की दरगाह में आती है, तो अपने ऑनर ने कुछ लोगों ने उसको मतलब रोक रखी है। ठीक है। और किसी ने जगह रोक ली, किसी ने बोरिंग करवा लिया और अपनी जगह बना ली। तो अपना कहना का मतलब ये है कि उस जगह को अपन वक्त में करवाना चाहते, तो इसके लिए अपने को कहाँ जाना होगा? ठीक है, किसी ने सरकारी जमीन पर कब्जा कर लिया है तो वो आपको वापस दिलाना चाहते हैं सरकार को? दरगाह की जमीन है वो। अच्छा, दरगाह की है। ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है। क्या प्रोसीजर होगा ज़रूर इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमें कॉल किया। मेरा अगला सवाल करीमुद्दीन शकील साहब से होगा। महबूब नगर से जहांगीर साहब ने हमें कॉल किया था। प्लॉटिंग के एवज़ में इनके दोस्त ने इनसे 2 दफ़ा 2.5 लाख रुपए लिए और 5 लाख रुपए का कैश इन्होंने दिया था उनको 2 दफ़े। 2012 का ट्रांजैक्शन है, लेकिन आज तक ना उनको पैसों का कोई प्रॉफिट मिल सका, ना ही कोई उनकी ज़मीन नाम पर हुई। एक एग्रीमेंट इन्होंने कर लिया था, बहरहाल उसको रजिस्टर्ड भी नहीं करवाया था। क्या किया जा सकता है? पहली बात यह है कि जब आपने एग्रीमेंट किया है तो उसमें टर्म्स कंडीशन क्या है, एग्जीक्यूशन ऑफ एग्रीमेंट के टर्म्स कंडीशन क्या है, कितना टाइम उसमें फिक्स किया गया है फॉर द एग्जीक्यूशन ऑफ द एग्रीमेंट, वो देखना पड़ेगा। अगर आप वो कंडीशन के अंदर ही आपका टाइम है तो आप जो है उनसे मुतालबा करें कि वो एग्जीक्यूशन हो, उसके लिए नोटिस जारी करें। अगर नोटिस जारी करने के बाद भी वो आगे नहीं आते हैं उसकी तामील करने के लिए, तो मजबूरन जो है आपको उसके लिए अप्रोप्रिएट सूट, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस सूट आपको दाखिल करना पड़ेगा कोर्ट में और इस तरह से रेमेडी हासिल करना पड़ेगा। लेकिन उससे पहले आपको नोटिस देना ज़रूरी है। नोटिस देने के बाद में आप जो है कोर्ट में जो है एक मुकदमा दायर करें और कोर्ट से मुतालबा करें कि ये जो है आपका जो फरीक है आपके एग्रीमेंट की तामील नहीं कर रहा है
لہذا کورٹ اس کی تعمیل کروائے، ڈائریکشن دے اور جو پراپرٹی ہے اس کے نام پہ جو رجسٹر کروائے جی اور باقی جو رقم جو اگر دینا باقی ہے تو آپ کو بتانا پڑے گا کہ آپ وہ رقم دینے کے لیے تیار ہیں۔ سید شاہ نواز ایڈوکیٹ صاحب سے میں درخواست کروں گا کہ مزید آپ کے اوپینین میں کیا ریمیڈیز ان کو اس کے علاوہ مل سکتا ہے؟ اگریمنٹ آف سیل اگر واقعی اگریمنٹ آف سیل ہے اس کے دونوں کے بیچ میں، اور انہیں تاریخ بھی بتائی تھی 2012 کا اگریمنٹ ہے یہ، ایگریمنٹ آف سیل نہیں ہے یہاں پر، یہ تو ایگریمنٹ کی بات ہوئی تو میرا ذہن ایگریمنٹ کی بات کر جی رہی ہے، تو ایگریمنٹ کے ٹرمس اینڈ کنڈیشن کافی واقع معنی رکھیں گے اعتماد صاحب کے ایگریمنٹ ٹرمس اینڈ کنڈیشن کیا تھے دونوں کے بیچ میں، اس کا ایگزیکیوشن کتنا ہوا اور کتنا نہیں ہوا یہ معنی رکھیں گا۔ اس کے باوجود ایگریمنٹ میں اگر سے واقع ریکوری اگر سے ان کے اماؤنٹ کے کچھ کنڈیشن ہے تو اماؤنٹ ریکوری جا سکتے ہیں نوٹس دینے کے بعد، اس کے بعد مہم نگر میں سول عدالت بھی ہے، اس کی مختلف کورٹ فی ہے، تو فکس کر کے نوٹس دے کے تو ریکوری کے لیے جا سکتے ہیں خالی ایگریمنٹ اگر سے ان کا ہے تو۔ جی جیسا کہ ان کے دوست نے زمین خریدی تھی ان کے پیسے ڈیولپمنٹ کے لیے، تو کیا وہ ریمیڈی میں کیا زمین ان کے نام پر کروانے کے لیے؟ ہاں ایگریمنٹ میں کنڈیشن ہے کہ ڈیولپمنٹ کا کچھ اگر سے اس میں پیرا ڈال لیتے ہیں تو ان شاء اللہ اس کو بھی کلیم لے سکتے ہیں جی، اور ڈاکومنٹ امپاؤنڈ بھی کروا لے سکتے ہیں، ضرورت پڑی تو ایگریمنٹ کو کروا کے بھی پھر لیگل پروسیڈنگ فارورڈ کر سکتے ہیں سب اپنے طریقے سے۔ ٹھیک ہے، تو جہانگیر صاحب جیسا کہ ہمارے دونوں لیگل ایکسپرٹس نے اس پر روشنی ڈالی کہ سب سے پہلے آپ ایک لیگل نوٹس ضرور ایشو کیجیے گا، اس کے بعد آپ کو سامنے والوں کا انٹینشن پتہ چل جائے گا کہ وہ کیا چاہتے ہیں، اس کے بعد پھر پراپر آپ اس کو جیسا صاحب لوگوں نے فرمایا اس طریقے سے آپ کارروائی کیجیے گا۔ باوجود لیگل نوٹس کے وہ نہیں مانتے یا پھر سرکشی کر رہے ہوں تو ان حالات میں میں سمجھتا ہوں شکیل صاحب کہ کرمنل ایکشن بھی ان پر لیا جا سکتا ہے ان کے دوست پر۔ جہاں تک یہ ایگریمنٹس کے ٹرمس اینڈ کنڈیشن کا تعلق ہے، جی جیسا کہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں 2,50,000 روپے دیے ہیں، تو جو ٹرانزیکشن جو کرے ہیں اس کے اندر ان کی نیت کیا تھی؟ ان کی نیت جو ہے واقعی اس پہ عمل کرنے کی تھی یا پھر چیٹ کرنے کی تھی یا پھر رقم کو صرف ہڑپ کرنا ان کا مقصد تھا، اسی لیے انہوں نے ایگریمنٹ کیا ہے۔ تو جب آپ نوٹس دینے کے بعد جب ان کا جواب سامنے آئے گا تو ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ وہ ان کا مقصد کیا تھا شروعات سے، جی، تو اس کے بعد ہی جو ہے آپ طے کر سکیں گے کہ سول میں جانا پراپر ہوگا یا کرمنل میں جانا برابر پراپر ہوگا۔ امید کہ جہانگیر صاحب آپ کو معقول جواب مل گیا ہوگا۔ میرا اگلا سوال بی سرینواس ریڈی ایڈوکیٹ صاحب سے، جو محمد ذاکر صاحب نے عادل آباد سے ہمیں کال کیا تھا۔ ٹرائبل ایریاز ہوتے ہیں، ان کو پروٹیکشن دیا گیا ہے، ٹرائبل ایریاز کو کس وجہ سے دیا گیا؟ سب سے پہلے میں سرینواس ریڈی صاحب سے پوچھوں گا کہ ٹرائبل ایریاز کا قصہ کیا ہے؟ سر ٹرائبل ایریاز جو بھی ہے دوز آر نوٹیفائڈ بائی دا سینٹرل گورنمنٹ، سینٹرل گورنمنٹ نوٹیفائی کیا گیا ہے۔ وہ ٹرائبل ایریا میں جو بھی رہتے ہیں نا ٹرائبس، دوز پیپل ادر دین دوز پیپل کوئی بھی وہاں پہ پراپرٹی خرید نہیں سکتا۔ ٹھیک ہے، سو ایون دا گورنمنٹ اگر اس کو خریدنا چاہے یا کچھ بنانا چاہے وہاں پہ تو فرسٹ ایک پروسیجر رہتا ہے کہ اس کو ڈی نوٹیفائی کرے ٹرائبل ایریا۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں دیٹ از ٹو بی ان دا انٹرسٹ آف لارجر پبلک انٹرسٹ، ٹھیک ہے، اینڈ that interest should include the interest of tribals, جی جی، specifically for tribals only. Other than that, they cannot denotify that for any other purpose. So, اب ایسے بھی ہو رہا ہے کہ some tribal areas, agency areas denotify کر رہے mining کے لیے، ایسا public interest, something, any other things, they are doing so. But it requires permission of all concerns, means all departments, authorities, especially central government, environmental and all other departments. ٹھیک ہے، کوئی کامن آدمی اس کو نہیں خرید سکتا۔ ایسا ہو جاتا ہے اکثر، یہ دیکھا گیا ہے کہ کوئی لوگ جو ہے جیسے ٹرائبل خود اپنے پیسے لے لیتے ہیں اور وہ زمین دے دیتے ہیں، تو ان حالات میں کیا ان کے پیسے ریکور کر سکتے ہیں؟ ریکور ایسا کرے تو بھی وہ پیسے ریکور کرنے کی وہ سپریٹ ایشو، بٹ وہ جو بھی پراپرٹی وہاں پہ خریدتا ہے اس کے اوپر تو کوئی حق نہیں بنتا اس کا۔ تو کوئی کامن اگر آدمی لے لیتا بھی ہے تو پھر وہ کوئی اس کو رجسٹرڈ نہیں کیا جائے گا؟ رجسٹرڈ نہیں کیا جائے گا۔ جی، اگر کچھ کر کے بھی ایسا کچھ کرے تو بھی اس کو رائٹس نہیں، ناٹ ویلڈ۔ جی فرما رہے تھے شکیل صاحب آپ کچھ اس پر ٹرائبل ایریا، جیسا آپ ہی فرما رہے تھے کہ اگر جو زمین ہے وہ کوئی خرید نہیں سکتا ہے، اور اگر ایسا ٹرانزیکشن اگر کوئی کر بھی لے تو ویلڈ ٹرانزیکشن نہیں ہو، قانونی نظر میں، قانونی اعتبار سے وہ صحیح نہیں ہے۔ ایسا ٹرانزیکشن جو ہے
ویلڈ یہ مان لیں کہ اگر ٹرائب کے ایریاز کو یا پھر اسائنی لینڈز بھی ہوتے ہیں تو ان کو اگر لے لیا جائے تو پھر کیا یہ پیسے پھر ڈوب جائیں گے؟ آپ کیا ویورز کو مشورہ دیں گے اس پر کیا؟ جیسا ہمارے بھائی ابھی فرما رہے تھے جی کہ جیسا ریکوری آف منی ایک الگ چیز ہے، یہ ٹرانزیکشن ایک الگ چیز ہے. ٹرانزیکشن تو ویلڈ نہیں ہے، دیٹ از سیٹل لا. اب رہی بات ریکوری آف منی سوٹ، آپ وہ ریکوری آف منی سوٹ فائل کر سکتے ہیں. جی شاہنواز فائل صاحب کر کچھ فرما سکتے رہے ہیں. سب، بٹ انفورسمنٹ کا ایسا رہتا ہے کہ پہلی چیز یہ ہے کہ ہر آدمی کو، ہر کوئی انسان کو یا سٹیزن کو اٹ از ڈیمڈ ٹو بی نو لا، ایوری باڈی نو دا لا. تو آپ کو یہ معلوم ہے کہ وہ ٹرائبل ایریا ہے، پھر بھی عوام سے آپ خریدنا چاہے، سو یو میڈ ایڈوانس فار وائڈ ٹرانزیکشن نوئنگ، سو دیٹ وہاں پہ تکلیف تو ہوتا ہی ہوتا ہے. صحیح. اس کو اور تھوڑا میں وضاحت کر دوں اس کی. بالکل. جیسا کہ میرے بھائی کا بولنا یہ ہے کہ اگنورینس آف لا از ناٹ ایکسکیوزیبل. قانون میں یہ بات ہے کہ آپ کچھ کام کرنا ہے تو اس کا قانون جاننا ضروری ہے. اگر آپ ٹرانزیکشن کرنے کے بعد اگر یہ بولے کہ بھائی میرے کو یہ بات نہیں معلوم تھی، قانون کا علم نہیں تھا، تو آپ نقصان میں رہیں گے، خسارے میں رہیں گے. کوئی ایسا کوئی ٹرانزیکشن کرنا ہے تو ضروری ہے کہ آپ لیگل ایکسپرٹ کے پاس جائیں، ایڈوکیٹ سے مشورہ لیں، اس کے بعد ہی ایسا ٹرانزیکشن کریں. اگر بعد میں آپ یہ کہیں گے میرے کو نہیں معلوم تھا، میرے کو علم نہیں تھا قانون کا، تو جو ہے اس کی ریمیڈی آپ کو نہیں مل سکتی. ڈیفینس ناٹ اویلیبل. جی جو میں ہر ہفتے دہراتا آیا ہوں، آج شکیل صاحب نے اور سریواس ریڈی صاحب نے بھی اس جملے کو دہرا دیا کہ اگنورینس آف لا از نو ایکسکیوز. تو یہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے منصف چینل ہر ہفتے کوشش کر رہا ہے کہ آپ تمام کے سامنے اس قسم کے پروگرامز پیش کیے جائیں تاکہ آپ کو اپنے لا آف دی لینڈ کے بارے میں واقفیت حاصل ہو، اسی طریقے سے لا آف دی ریلیجن کے بارے میں بھی آپ کو واقفیت حاصل ہو. انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم راہ ہدایت نام کا بھی پروگرام پیش کرتے ہیں جو ہر ہفتہ اور اتوار کو رات 9 تا 10 بجے پیش کیا جاتا ہے، جس میں ٹو نو اب اس کا ٹائم 9:30 سے 10:30 ہو گیا ہے. تو ٹو نو دی لا آف یور ریلیجن یعنی خاص کر مسلم لا سے ریلیٹڈ اس پروگرام کو پیش کیا جاتا ہے. منصف چینل اسی قسم کے پروگرامز پیش کرتا ہے تاکہ لوگوں میں سوشل اویئرنیس، پولیٹیکل اویئرنیس اور اس قسم کے جو بھی اویئرنیس ہے، ہیلتھ اویئرنیس، انہی چیزوں کو ہم اس چینل کے تھرو پیش کرتے ہیں. میرا اگلا سوال شاہنواز صاحب سے، میں پھر اسائنی لینڈس اور ٹرائبل ایریاز کے بارے میں شاہنواز صاحب سے بھی میں اوپینین چاہوں گا کہ اکثر گاؤں کے رورل ایریاز میں یہ دیکھا گیا ہے کہ لوگ غلطی سے ان چیزوں کو لے لیتے ہیں، تو کیا آپ کا مشورہ رہے گا اس پر؟ میں نے جیسے بھی سینئر شکیل صاحب نے کہا ہے کہ ایک تو گورنمنٹ لینڈ، سینٹرل گورنمنٹ کے انڈر لینڈ، مختلف پٹے کے سینٹرل گورنمنٹ کے انڈر لینڈ ہے جس میں لاوانی کافی مشہور پٹا ہے جو ایس ٹیز کو دیا جاتا تھا، ٹرائبس کو. حیدرآباد کی طرف کافی ایسی زمینیں ہیں جس کو بھی ہمارے سینواس صاحب نے بھی کہا کہ اس کو ڈینوٹ کرنا ضروری ہو جاتا ہے. تو یہ جو ٹرائبس کو دیے گئے یہ آل انڈیا لیول پر ہی دیا جاتا ہے؟ ہاں ہے نا، سینٹرل گورنمنٹ کے انڈر آل انڈیا لیول پہ ایشو کیے گئے ہیں ٹرائبس کو، ایسی بات نہیں ہے. سارے ہندوستان بھر میں پٹے ہیں اور پٹوں کی خاصیت ہے کہ پٹے ٹرانسفریبل نہیں ہے کسی بھی قیمت پہ. اب آپ اگر سے جا کے بول رہے ہیں کہ میں خرید لیا، میں غافل تھا، تو غافل کی مدد قانون نہیں کرتا، جیسے آپ نے فرمایا، شکیل صاحب نے فرمایا. تو بہتر ہے اس کے آپ لیگل اوپینینس لے لیجئے. جیسے آپ بیماری کا ڈائگنوز کرواتے ہیں، ڈاکٹر کے جاتے ہیں تو مختلف اب اتنا پیسہ لگا رہے ہیں، تو پیسہ لگانے کے بعد یہ بولے کہ مجھے پتہ نہیں ہے، تو یہ بے معنی ہے. تو بہتر ہے اس کا آپ لیگل اوپینین لے لیجئے. تب آپ پراپرٹی میں انویسٹ کر رہے ہیں تو معلوم کر لیجئے کہ لوانی پٹا پورے ٹرانسفریبل ہے ہی نہیں ہے. اس چیزوں کو بہت امپورٹنٹ ہے لے لینا، سب سے امپورٹنٹ. جی بہت شکریہ. الہ آباد سے ہمیں ایک محترمہ جڑ گئی ہیں، آپ کا نام بتائیے گا پلیز. ہلو جی آپ کا نام؟ ہاں سائمہ صدیقی میرا نام ہے. جی فرمائیے سائمہ صدیقی صاحب. ہاں جی میں نے ایک لون لیا تھا یہاں سے، تو ہیلو جی فرمائیے. میں نے ایک لون لیا تھا تو ہیلو جی کتنے کا لون لیا تھا آپ نے؟ ہاں سن ہیلو جی کتنے کا لون لیا تھا آپ نے؟ میں نے 3.5 لاکھ کا لون لیا تھا. کہاں سے لیا تھا؟ مکان کو. ٹھیک ہے ہیلو جی فرمائیے. مکان کو فائننس کرایا تھا تو کچھ پرابلم، میری کنڈیشن کچھ خراب ہو گئی، تو میں جیسے قسط ہے میں قسط نہیں دے پا رہی. میری پراپرٹی جو تھی رجسٹری تھی وہاں جمع نہیں ہے، تو ابھی 5-6 مہینے سے میری قسط بھی نہیں جا رہی ہے. تو کیا وہ لوگ میرے لوگ کے نام FIR کر سکتے ہیں، مقدمہ کر سکتے ہیں، کچھ ایسا؟ جی ابھی تک تو انہوں نے کچھ نہیں کیا. مارگیج نہیں ہے بینک میں. ابھی تک تو انہوں نے کچھ نہیں کیا ہے آپ کو.
نہیں کچھ نہیں, صرف مجھے نوٹس بھیجتے ہیں وہ, بس یہی کرتے ہیں اور کچھ تو نہیں کیا ہے. جی, میری کنٹینیو تھی 2011 میں نے لیا تھا لون, لیکن میں کنٹینیو 5000 کا آتا تھا, میں کنٹینیو دے رہی تھی. قسط ادھر کر کے کچھ پرابلم آ گئی, 6 مہینے سے میں قسط نہیں دے پا رہی ہوں. آخری لیگل نوٹس آپ کو کب ملی تھی؟ آئی تھنک 2 مہینے پہلے ملی ہے مجھے, اس میں 2013 میں. جی, اس میں کیا لکھا گیا تھا, کچھ بتا سکتی ہیں انہوں نے کیا یہ چیز ڈیمانڈ ہے کہ کیا؟ آپ پراپرٹی کو یا تو آپ پیسے جمع کر دو جو بھی ہے, جو اماؤنٹ انہوں نے فائنینس کیا تھا, اور یا تو پھر آپ رجسٹری مارٹگیج رجسٹری جمع کرا دو. اس ٹائم میری کنڈیشن یہ ہے کہ رجسٹری کے بھی پیسے میرے پاس نہیں ہیں جمع کرنے کے. ٹھیک, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا, ضرور اس پر گفتگو کی جائے گی. میرا اگلا سوال یعنی محمد صادق صاحب کا, میں اندور سے انہوں نے ہمیں کال کیا تھا. میں سید شاہ نواز ایڈوکیٹ صاحب سے درخواست کروں گا کہ اس پر روشنی ڈالیں کہ ایک درگاہ کی زمین ہے, وہاں پر کچھ لوگ ناجائز قبضہ یعنی انکروچمنٹ کر رہے ہیں. ان حالات میں ان کو کس طریقے سے ایکشنز لینے ہوں گے یا کیا سٹیپس لینے ہوں گے؟ ہاں, انٹرسٹ آف درگاہ کے لیے صاحب جا کے کیس فائل کر سکتے ہیں, کیونکہ انٹرسٹ آف درگاہ کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ کچھ ممبر ہونا یا نہیں ہونا. یہ تو مسلم آپ رائٹ رکھتے ہیں. جی, تو اگر وقف پراپرٹی سے ٹریبونل وہاں پر ہے کورٹ تو بہتر ہے. عموماً درگاہیں جو ہے وہ وقف کے ہی, ہاں وقف کے ایمان میں آتی ہے, تو اگر وہاں جا کے ریکوری سوٹ فائل کر سکتے ہیں. اس سے پہلے اگر وقف بورڈ کو اطلاع دینا بہتر ہے. ہاں, وقف بورڈ کو اطلاع دینا بہتر رہے گا اس کے اندر, جی, کہ وقف بورڈ بھی اس میں کاروائی کر سکتا ہے جا کے, کہ وقف بورڈ کو اطلاع دے کے یہاں پہ جو بھی ہے انلیگل انکروچمنٹ ہو رہا ہے, سب چیزیں ہو رہے ہیں. تو ایک تفصیلی درخواست اگر وقف بورڈ کو لکھتے ہیں اس تعلق سے, تو انشاءاللہ وقف بورڈ بھی اس میں برابر انٹرفیئر کرے گا. جی, اور ضرورت پڑے تو وقف بورڈ بھی مقدمہ داخل کر سکتا ہے اس تعلق سے. ٹھیک, بہتر ہے. جی. عبد الوحید صاحب کانپور سے جڑ گئے ہیں, دیکھتے ہیں کیا سوال ہے. جی ہاں سر, مجھے 2 سوال پوچھنا ہے آپ سے. فرمائیے. دیکھیے, ایک تو یہ ہے کہ وارثان کے حق میں وصیت نامہ کیوں نہیں کیا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ بھی مسلم پرسنل لا کے مطابق. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ, اگر کسی نے کچھ وارثوں کے نام, سبھی وارثوں کا نام وصیت نامہ کر دیا ہے اور ایک وارث کو اسی میں بے دخل کر دیا ہے, لکھ دیا ہے, جی, تو اس کو اس کا حصہ ملے گا یا نہیں ملے گا عدالت کے تھرو؟ ٹھیک ہے. وہ جو جس نے بے دخل کیا تھا وہ شخص زندہ ہے؟ نہیں, وہ نہیں, وہ تبھی تو وصیت نامہ لکھ کے دکھایا گیا ہے. ٹھیک ہے, نہیں وہ تو وصیت تو ان کی زندگی میں ہی لکھی جا چکی ہوگی نا. ہاں, وہ تو پہلے کی لکھی تھی, اب اگر وہ پیش کرتا ہے وہ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ. دوسری بات, جی, کس لا کے تحت اس کو نہیں کیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا, ضرور اس پر گفتگو کی جائے گی, جو بھی مناسب جواب ہوگا, کیونکہ ہمارا آج کا ٹاپک وصیت سے ریلیٹڈ نہیں ہے. میں ان فیوچر میں ضرور قریب وصیت اور ہبہ پر ایک پروگرام ضرور کرنے جا رہا ہوں. پھر بھی ہمارے لیگل ایکسپرٹس اس پر مہارت رکھتے ہیں, میں ان سے بھی درخواست کر لوں گا جیسے ہی وقت مل جائے. اس سے پہلے میں ایک اور کالر کو میں شامل کر لیتا ہوں. ہلو. ہاں ہلو. جی, آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے. میں بیدر سے بول رہا ہوں صاحب, بیدر کرناٹک سے. جی, آپ کا نام بتا دیجیے. جی, بیدر کرناٹک سے بول رہا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کا نام بتائیے. جی, میرا نام امجد پاشا. جی, فرمائیے, سوال بتائیں. وہ جو ہے سر, آپ سے جو مقدمات ہیں اس کے ریلیٹڈ میں جو ہے نا ہے, ہماری اہلیہ جو ہے جی تقریباً جو ہے 20-25 سال سے جو ہے ایک اسکول میں کام کر رہے ہیں. وہ جو ہے نا اپروول نہیں ہے بول کے ابھی تک نہ اپروول کیا, نہ کوئی سیلری ہے, نہ کچھ ہے سر. اس کے تعلق سے جو ہے نا ذرا پوچھنا تھا سر. جی, یہ جو آپ کی بیگم صاحبہ جو کام کر رہی ہے, یہ کس قسم کا اسکول ہے, ایڈڈ ہے یا گورنمنٹ کا؟ جی جی, یہ گورنمنٹ ایڈڈ ہے, سبھی کو تنخواہ چالو ہے سر. جی, صرف آپ کی بیگم صاحبہ کو وہاں پر تنخواہ نہیں مل رہی؟ ہاں, سن 2000 میں ایک ٹیچر کا ڈیڈ ہو گیا تھا سر, اس کے اوپر جو ہے نا ہم یہ پوسٹ لے بولے تو لیا. ہم 1990 سے کام کرتے ہیں. وہاں کے کرسپونڈنٹ کیا کہتے ہیں؟ کرسپونڈنٹ یہ کہتے ہیں سر وہ کہ جو ہے سوسائٹی والا کہتا ہے کہ گورنمنٹ جو ہے نا گورنمنٹ سے اپنا بینڈ ہے, جب بھی ہوں گے جب کروں گا میں بول کے بول رہا سر. ٹھیک, بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا, ضرور اس پر جو بھی مناسب جواب ہوگا ضرور دیا جائے گا. الہ آباد سے بی سرینواس ریڈی صاحب سے میں درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں کہ سائمہ صدیق صاحبہ نے ہمیں الہ آباد سے کال کیا. انہوں نے کوئی لون لیا ہے 3.5 کا, اور ان کے مکان کو فائنانس انہوں نے کیا ہے. ابھی یہ پیسے نہیں بھر پا رہی ہیں انسٹالمنٹس, تو کیا ان پر کوئی کرمنل کیس بھی بن سکتا ہے یا پھر ان کو کیا کرنا ہوگا؟ نہیں, فرسٹ آف آل یہ کرمنل کیس تو نہیں بنتا. سو کئی جو بینک سے یا انسٹیٹیوشن سے پیسے لیے وہ لوگ سول سوٹ سے دوران ریکوری آف منی کے لیے سوٹ
فائل کر سکتے ہیں. جی. اور یہ اور اگر آپ پیسے نہ دے سکیں تو کیا ہوگا؟ تو ان کے گھر پہ کیا اٹیچمنٹ ہوگا؟ گھر کے اٹیچمنٹ ہوگا جی. نہ دے سکے تو گھر تو گارنٹی پہ بے شک بے شک لگائے سو ہے. شکیل صاحب مزید اس پر کچھ کہنا چاہیں گے؟ پہلی بات یہ ہے کہ جب آپ لون لیے ہیں تو اس کے ساتھ ہی لون کے ساتھ ایگریمنٹ آپ کیے ہیں تو آپ ایگریمنٹ کی پابند ہیں. جی. ایگریمنٹ کے تحت آپ کو چاہیے کہ جو انسٹالمنٹ ہے لون جو ہے بینک کو دیں. اگر آپ نہیں دیں گے تو لازم بات ہے کہ بینک جو ہے جو لیگل پروسیڈنگ ہے ریکوری آف منی کا وہ اپنا جاری کریں گے اور اس کے بعد اس میں جو آپ کے گارنٹرس ہیں ان کو بھی پارٹی بنائیں گے اور اسی طرح وہ لوگ سوٹ داخل کر کے جو ہے ریمیڈی تلاش کریں گے اور اس میں جو ہے آپ کے گھر بھی جو ہے فروخت کر کے جو رقم آپ جو لون لیے ہیں جملہ اماؤنٹ جو ہے اس سے ریکور کر سکتے ہیں. جی. تو جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ لون لیا ہے تو دینا ہی پڑے گا. تو اب گنجائش تو کچھ ہے نہیں ان کے پاس کہ جو ہے وہ ہاں اگر ریکوری کا اماؤنٹ ان کا مقدمہ ڈالا جاتا ہے تو یہ کیا انسٹالمنٹس کے لیے درخواست کر سکتی ہیں مزید یا کچھ ٹائم لے سکتی ہیں عدالت میں؟ نہیں. اب رہی بات جب تک فائنل جو ہے ججمنٹ نہیں آ جاتا جب تک کوئی بات کرنا مشکل ہے. مشتاق احمد صاحب جی میں ابھی بات کروں گا. مشتاق احمد صاحب ہمارے اننت ناگ کاشمیر سے جڑ گئے ہیں. ان کا کیا سوال ہے دیکھتے ہیں. ہلو جی سوال بتائیے. سوال سر اس طرح ہے جی. ہم 2-4 بہن بھائی ہیں صاحب. 2 بہن اور 2 بھائی ہیں. ہاں سر. ٹھیک ہے. تو اگر ہمارے والد صاحب کی مطلب وفات ہو چکی ہے جی تو اگر انہیں اپنے لائے سے کوئی ول لکھا ہو جی جی تو اس کا مطلب وہ چلے گا ابھی مطلب وہ نافذ ہوگی یا نہیں ہوگی یہ جاننا چاہتے ہیں. کیسا وہ وصیت نافذ ہوگی یا نہیں ہوگی یہ جاننا چاہتے ہیں. یہی میں کہنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ضرور اس پر گفتگو کی. عائشہ صاحبہ نظام آباد سے جڑ گئی ہیں. ان کا بھی سوال لے لیتے ہیں. ہلو سوال بتائیے. وعلیکم السلام. نہیں ایسا کلکٹر صاحب دیے بول کے زمین ایسا بول کے کیا کرے ان کا پیپر بتاتے اور انہوں کہاں تو بھی ہے تو جگہ دو بول کے ایسا بولے مگر روڈ کے اوپر پورا بلڈنگ 3 منزلہ بنا دیا. ٹھیک ہے کلکٹر صاحب کیس بھی ڈالے تو کیس ہارج جا رہے ان کے ہم تو. جی یہ اس قسم کی جو زمین ہے کلکٹر صاحب نے جو دی تھی اس کو آپ نے خریدا ہے کیا؟ نہیں میں خریدی نہیں. جی میرے بازو میں روڈ ہے. جی روڈ کے بازو روڈ کے اوپر ہی بلڈنگ بنا رہا. کلکٹر دیے بول کے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جی تو آپ نے کسی قسم کی قانونی کارروائی ابھی تک کی کسی قسم کی نوٹس کرے تو بھی ہار جا رہے ہم سب صحیح ہے بولتے پورے یہ کرتے ہوئے پھر ہار جا رہے. اچھا کہاں پر ہار گئے آپ؟ کلکٹر کے پاس گئے تھے یا پھر کلکٹر کے پاس بھی گئے تو پھر یہ گاؤں والے یہ کر دے رہے سمجھو جہاں گرام پنچایت رہتا جی وہاں نیچے اوپر کر دے کے ہمارے کو انصاف نہیں مل رہا سمجھو. جی جی عدالت میں بھی گئے تو انصاف نہیں ملا. ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ضرور اس پر جو بھی مناسب جواب ہوگا دیا جائے گا. ایک اور کالر کو میں شامل کرتا ہوں. آپ کا نام اور شہر کا نام بتائیے پلیز. میرا نام صابر اشرفی ہے. میں محبوب نگر سے بات کر رہا ہوں. جی اشرفی صاحب. صاحب ہمارے دادا کی ایک پراپرٹی ہے کتور منڈل میں. ٹھیک ہے. اس پہ کوئی اویکیو پراپرٹی بول کے لگا دی صاحب. کس قسم کی؟ اویکیو پراپرٹی. اویکیو ٹھیک ہے. جو ہندوستان چھوڑ کے پاکستان چلے گئے ٹھیک ہے وہ کچھ ایکٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس پہ ہمارے کو کوئی رائے دی ہے کہ دادا کے زمانے میں تقریباً 60s میں شاید جی تو وہ ہائی کورٹ کو اپروچ کیے تھے ہم لوگ. تو وہ ہائی کورٹ سے یہ ججمنٹ ملا کہ ہمارے کو اس کو ڈسٹرکٹ جوائنٹ کلیکٹر ڈائریکشن دینا پڑ کے بول کے. تو ڈسٹرکٹ جوائنٹ کلیکٹر جو ہے نا ہمارے فیور میں پورا دے دیا ہو. ٹھیک ہے. وہ رپورٹ کو ہم جو ہے نا CCLA اناپورنا کے سامنے ہم لوگ سبمٹ کرنے کے بعد وہ کمشنر بولا کہ میں اس کو ری انکوائری کر دوں. ٹھیک ہے. وہ ری انکوائری 96 سے چل رہی ابھی تک بھی چل رہی. پھر میں اس کو اٹھا کے سیکریٹریٹ میں ڈالا تھا. پھر وہاں سے بھی انکوائری وغیرہ آئی. پھر وہ ہمارے فیور میں ہی دے رہے لیکن وہ ابھی تک پینڈنگ میں ہی ہے. اس کو ہم کیا کرنا پڑے گا سر؟ سیکریٹریٹ میں کیا کہا گیا آپ سے؟ بس ہم لوگ پیٹیشن ڈال رہے بس میں دیکھتا ہوں بس ایسے ہی. جی جی ٹھیک ہے. بس وہ پینڈنگ میں ہی ہے سر. اور میں اور ایک چیز یہ سنا تھا سر میں جی کہ اویکیو پراپرٹی ایکٹ کو برخاست کیا گیا ہے بول کے. کیا وہ برخاست کیا گیا ہے کیا نہیں؟ ٹھیک بہت شکریہ آپ نے ہمیں کال کیا. ضرور اس پر جو بھی مناسب جواب ہوگا ہمارے لیگل ایکسپرٹ ضرور دیں گے.
عبد الوحید صاحب، شکیل صاحب سے میں درخواست کروں گا اس سوال کے بارے میں کہ کانپور سے انہوں نے کال کیا ہے، وارث کے حق میں وصیت کیوں نہیں کی جا سکتی؟ ٹھیک، وارث کے حق میں وصیت، وارث یا وارثین؟ وارثین، وارث ہیں، وارثین کے حق میں بھی وصیت کی جا سکتی ہے جی، لیکن اس میں کچھ لمٹ ہے شاید. جی ٹھیک ہے، تو میں شاہ نواز صاحب سے درخواست کروں گا اس پر روشنی ڈالیں. نہیں دیکھیے، اللہ کا قانون سیٹل ہے. بے شک. اللہ تعالیٰ قرآن میں کھلے عام فرما دیا ہے سورہ نساء میں کہ آپ کے حصے بالکل مختلف طریقے سے آپ کی زندگی میں جی سیٹل کر دیے گئے ہیں. آپ کے شیئرس، آپ کے لیگل ایڈس کے شیئرس، آپ کے پورے شیئرس سیٹل کر دیے ہیں. ایسے حالات میں اللہ تعالیٰ بالکل مانا رکھا ہے، کیونکہ آپ کے مرنے کے بعد آپ کی جائیداد کسی بھی قیمت پہ آپ کے بچوں کو جانے والی ہے. تو اسلام کا ایک ویل سیٹل لا ہے. ویل سیٹل لا میں گنجائش نہیں ہے کہ آپ اس کی کوئی، ہاں رہا آپ جیسے آپ نے گنجائش کی کہ کسی ایک آدمی کو آپ حصہ دے سکتے ہیں، اس کی حد بھی مقرر ہے. ایسا نہیں کہ بالکل آپ نوور نہیں کر سکتے ہیں پوری پراپرٹی کا، کسی آپ پورے لیگل ایڈس، وہ کچھ حصہ اپنے پراپرٹی کے ایک بچے کو آپ زیادہ محبت ہے یا کچھ آپ کی خدمت کر رہا ہے تو اس حد میں دے سکتے ہیں، مگر اس کے حوث میں آپ کسی کو بھی غیر محرم وارث نہیں کر سکتے ہیں آپ. نہیں، جہاں تک محمد اللہ کا جو سوال ہے وراثت کا، جی کہ آپ جملہ پراپرٹی جو ہے کی وصیت نہیں کر سکتے. جی آپ کو جو ہے اپنے جو انتقال کے بعد جو اخراجات آتے ہیں اس کے لیے بھی ایک حصہ آپ کو رکھنا پڑے گا. جی، تو اس لیے وہ ضروری ہے، اس کے بغیر آپ پوری کی پوری پراپرٹی وصیت نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، کچھ سنیواس ریڈی صاحب کہہ رہے تھے. 1/3 of the property what he is holding he can bequeath by way of will. اس سے زیادہ نہیں کی، not more than that. ٹھیک ہے. اگر کسی کو مسلم لا کے تحت بے دخل کیا جا سکتا ہے سنیواس ریڈی صاحب؟ نہیں کیا جا سکتا. بے شک ناظرین، ہمارے پاس بہت سارے سوالات بھی جمع ہو گئے ہیں، وقت کی بالکل کمی ہے. میں جلدی سے ان سوالات کے جوابات لینا چاہوں گا. میں شاہ نواز صاحب سے درخواست کروں گا کہ اس پر روشنی ڈالیں کہ 20 سے 25 سال سے ان کی بیگم صاحبہ امجد قاسم صاحب کی بیگم صاحبہ اسکول میں کام کر رہی ہے، لیکن ان کا وہاں پر اپروول نہیں ہو رہا ہے. اس پر کچھ کہنا چاہیں گے؟ نہیں دیکھیے، 20-25 سال میں وہاں کی گنجائش کیا ہے، وہاں کے حالات کیا ہے، بہتر نہیں ہے، معلوم ہی نہیں ہے اپنے کو کہ انہوں نے بتا کسی کے مرنے کے اوپر یہ پوسٹ دیا گیا تھا، کنفرم نہیں کیا جا رہا ہے. تو بہتر ہے آپ کو ریپرزنٹیشن کلیکٹر کو کریں. کلیکٹر نہیں سنتا ہے تو پھر ہائی کورٹ کی طرف موو کرے. ریٹ پٹیشن کے کافی چیزیں اس کے اندر، تو آپ کو ریٹ پٹیشن میں آرڈرس آ جائیں گے تو ہو جائے، کھلا ہو جائے گا کہ پوسٹ ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے. معذرت خواہی ناظرین، بہت سارے سوالات ہمارے پاس رہ گئے ہیں، مجھے وقت کی کمی ہے اس لیے میں ان سوالات کو نہیں لے پا رہا ہوں، لیکن میں امید کرتا ہوں اگلے جمعرات کو اسی ٹاپک پر ہم گفتگو کریں گے. تو مہربانی ہوگی کہ ایک بار پھر سے آپ ان سوالات کو دہرا دیں. میں بھی کوشش کروں گا ان سوالات کو پھر سے اس میں شامل کروں. کل جمعے کی رات ہم پروگرام کرنے والے ہیں کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ پر. اس سے متعلق جو بھی سوالات آپ کے پاس ہوں ضرور ہم کو لکھ کر رکھیے گا ہم سے پوچھنے کے لیے. اب میں تمام ناظرین کی طرف سے، لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کی طرف سے آج کے مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتا چلوں. بہت بہت شکریہ صاحب، آپ تینوں ہمارے اس پروگرام میں آئے. میں اگلے ہفتے بھی آپ کو ابھی درخواست کر لیتا ہوں کہ آپ ضرور اس پروگرام میں شامل ہوں اور گفتگو کریں. ناظرین، اس امید کے ساتھ کہ لیگل پوائنٹس لائف کی پوری ٹیم کے ساتھ میں اعتماد کل کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ پر گفتگو کروں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.